Welcome to my channel فهد الزمان. Finally جو ہے لاہور کلندر ون کر گیا ہے اور ایکسپیکٹڈ تو یہی تھا کہ لاہور کلندر فائنل کھیلے گا. بہت اچھا کم بیک کیا لاہور نے اور فائنل میں جگہ بنائی ہے. لاہور کلندر شروع سے ہی بہت اچھا کھیلا ہے, بہت اچھی فائٹ کی ہے. ان کا جو ایک مین بولر ہے راشد خان, تو آؤٹ اسٹینڈنگ بالنگ راشد خان کی رہتی ہے, بہت ہی آؤٹ کلاس جو ہے وہ بالنگ کرتا ہے. اور کنگریچولیشنس لاہور کلندر فائنل میں پہنچ گئے اور بہت اچھا مقابلہ ہوگا لاہور کلندر کا اور ملتان سلطان کا. لیٹس سی, دیکھتے ہیں کہ فائنل کیا ہوتا ہے. ایکسپیکٹڈ تو یہی ہے کہ بہت اچھا فائنل دیکھنے میں ملے گا. شابر زنی کی تھوڑی سی بیڈ لگ رہی ہے, تھوڑا سا سکور ان کا اتنا زیادہ نہیں تھا جس کی وجہ سے وہ تھوڑا سا ڈاؤن ہو گئے, لیکن لاہور کلندر کی بہت اچھی پرفارمنس جو ہے فائنل کے اندر انہوں نے اپنی جگہ بنا لی ہے. لیٹس سی کہ جو ہے فائنل کون